بسم اللہ الرحمن الرحیم. قسط نمبر 803. امت مرحومہ حشر کے دن بخشی جائے گی. مومن حقیقی کون ہیں؟ اکرام مسلم کی حقیقت اور خلاصہ. اجتماعیت کے ثمرات. ایمان سیکھا جائے. دعوتی کام اور اس کا اسلوب. الحمدللہ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ اما بعد. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری یہ امت امت مسلمہ امت مرحومہ ہے، اسے آخرت میں عذاب نہیں ہوگا، البتہ اسے دنیا ہی میں عذاب ملے گا فتنوں، زلزلوں اور قتل و غارت کے ذریعے. رواہ ابو داؤد. مومن حقیقی کون ہیں؟ جس مومن حقیقی کو آخرت میں عذاب نہیں، وہ مومن حقیقی عقیدے میں شرک اصغر اور شرک اکبر سے پاک ہوتا ہے اور اعمال میں رسم و رواج اور بدعات سے پاک ہوتا ہے اور نیت میں مخلص اور نبوی کام یعنی دعوت اللہ میں استقامت اور اطاعت امیر پر گامزن اور فکر و جہد میں مستقل مزاجی اور منہج و طریق میں ما انا علیہ و اصحابی اور مستخلص یعنی استخلاص کا پی کر. پہاڑ اپنی جگہ سے ہل سکتا ہے لیکن یہ اپنے کام سے ذرہ برابر آگے پیچھے نہیں ہو سکتا. اصل بات تو یہ ہے کہ استخلاص کا دوسرا نام عشق ہے. جس طرح سچا عاشق معشوق کے لیے ہر طرح کی اذیت برداشت کر سکتا ہے اور معشوق کو پانے کی جستجو اور اس کی یاد سے کبھی غافل نہیں رہتا، اسی طرح مستخلص داعی اپنے دعوتی کام اور اپنے امیر مرکز اور اس کی اطاعت سے لمحہ بھر بھی غافل نہیں رہ سکتا اور مصائب برداشت کرنے سے گھبراتا نہیں. مخلوق سے بے نیاز اللہ پر توکل اور بھروسہ کرنے والا، بلاؤں پر صبر اور عطاؤں پر شکر کرنے والا، سب کو دعوتی کام میں آگے کرنے اور خود کو پیچھے رکھنے والا، دوسروں کو ترقی پاتا دیکھ کر خوش ہونے والا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی اور فرمایا، اپنے مسلمان بھائی کو اچھے حال میں خوش و خرم دیکھ کر یہ دعا پڑھو، ازحک اللہ سنک، اللہ تجھے خوش و خرم رکھے. تنبی، داعی اللہ جب اس طرح کی زندگی جینے لگ جائے تو اس کی زندگی ساتھیوں کے لیے دنیا ہی میں بہشت اور مسلمانوں کے لیے رحمت اور عام انسانوں کے لیے باعث برکت ہو جاتی ہے، اور یہ اس کا یہ استخلاص انشاءاللہ ایک دن اللہ کی بارگاہ میں اسے مخلص سے مخلص بنا دے گا، یعنی لام کی زبر زبر سے بدل جائے گی اور پھر یہ شیطانی حملوں سے بچ جائے گا. شیطان نے یہ کہا تھا، الا عبادک منہم المخلصین، میرے چکر میں سب آ جائیں گے سوائے ان لوگوں کو جسے تو نے یعنی اللہ نے چن لیا، منتخب فرما لیا. ہمارے حافظ پٹیل صاحب رحمۃ اللہ علیہ جذبے میں آ کر یہ فرماتے تھے کہ داعی اللہ کی تقرب اللہ میں ترقی کرنے کے لیے کوئی حد نہیں، صرف نبوت کو چھوڑ کر سب کچھ حاصل کر سکتا ہے. پھر یہ آیت تلاوت فرماتے تھے، والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ واعد لهم جنات تجری تحتها الانہار خالدین فیها ابدا ذلک الفوز العظیم. اور جو مہاجرین اور انصار سابق و مقدم ہے اور جتنے لوگ اخلاص کے ساتھ ان کے پیروکار ہیں، اللہ ان سب سے راضی ہوا اور وہ سب اللہ سے راضی ہوئے، اور اللہ نے ان کے لیے ایسے باغ مقرر کر رکھے ہیں جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی، جن میں ہمیشہ رہیں گے. یہ بڑی کامیابی ہے. فائدہ، ہر مسلمان کو خاص کر اپنے ساتھیوں کو عزت دیں، چھوٹے ہیں تو شفقت کرے، بڑے ہیں تو اکرام کرے. علماء کرام اور دعوتی کام کے بڑے سرپرست ہوں تو ان کی خدمت کریں، یہی سوغات ہے دعوتی کام کی. مال اور دولت اور رتبے سب فانی ہیں،
اسے اللہ واسطے ٹھکرا دیں۔ یقین رکھے جو چیز ہم اللہ کے واسطے چھوڑیں گے اللہ ہمیں اس سے ہزار گنا زیادہ بہتر چیز عطا فرمائے۔ اور بھول کر بھی کبھی بغاوت نہ کرنا، بغاوت کفر ہے، مسلمانوں کی اجتماعیت پر کھلا ظلم ہے۔ جس طرح سود حرام ہے، ظلم ہے، ایک آنا سود کھانے کا عذاب ایسا ہے جیسے اپنی سگی ماں سے 36 مرتبہ زنا کیا ہو، اور بغاوت سود سے لاکھوں مرتبہ زیادہ بڑا گناہ اور ظلم ہے۔ بھول کر بغاوت مت کرنا۔ شیطان نما، مفاد پرست لوگ، سیاسی پارٹیاں، مذہبی ادارے چند دن کی آسائش کے خواب میں بغاوت کا جھنڈا بلند کر دیتے ہیں، حالانکہ انجام کے طور پر انہیں سوائے ذلت اور رسوائی کے کچھ بھی ہاتھ نہیں لگتا۔ باغیوں کی داستانیں بھری پڑی ہے۔ کوئی باغی، چاہے وہ فرد ہو یا بڑی تنظیم سے تعلق رکھتا ہو یا حکومتی طرز کا لیڈر ہو یا اس کی جماعت کا بڑا ہو، سب کے سب بغاوت کرنے کی وجہ سے ذلیل اور رسوا ہوئے۔ ان کی دنیا بھی گئی اور آخرت کی بربادی علیحدہ رہی۔ اکرام مسلم یہی ہے کہ سب مسلمانوں کو اپنی زبان اور ہاتھ اور قلم اور سیاست اور سیادت سے تکلیف پہنچانے سے بچتے رہیں، سب انسانوں پر رحم کرنے والے بنے رہیں۔ جو انسانوں پر رحم کرتا ہے اللہ بھی اس پر رحم کرتا ہے، اور جو انسانوں کی تباہی اور بربادی کی سوچتا ہے اللہ اسے تباہ و برباد اور ذلیل کرتا ہے، یہاں تک کہ وہ پاگل کتے کی طرح بے چین زندگی گزارنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ ساری دنیا کے مال اور دولت اور طاقت اور پاور اسے عزت نہیں دلا سکتے۔ وَمَن يُهِنِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِن مُّكْرِمٍ ان اللہ یفعل ما یشاء، جسے اللہ ذلیل کر دے اسے کوئی عزت دینے والا نہیں، اللہ جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ اجتماعیت کے ثمرات، جس اسلامی گھر میں اور اسلامی جماعت میں اور اسلامی ملک کی عوام میں اجتماعیت باقی رہتی ہے اللہ تعالیٰ اس میں برکت نازل فرماتے ہیں۔ اس لیے کہ اللہ کا حکم ہے واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، اور تھامے رہو اللہ کی رسی کو سب مل کر۔ جو فرد اور جماعت اور ملک کی عوام اللہ کا حکم پورا کرتے ہیں تو وہ فرد اور جماعت اور ملک کی عوام اللہ کی پناہ میں آ جاتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کاملہ سے انہیں باقی رکھتا ہے اور انہیں قوت اور طاقت اور رعب کی دولت سے نوازتا ہے، جس کی وجہ سے باطل مرعوب ہو کر رہ جاتا ہے اور اس کی کوئی تحریک اور ترکیب اور ترتیب اور مکر و چال کارگر نہیں ہوتی، چاہے وہ اپنے سپورٹ کے لیے ساری دنیا کی دولت اور قوت کو جمع کر لے، آخر اسے ناکام اور رسوا ہونا ہی پڑتا ہے۔ یہ سب آسمانی نظام کے فیصلے ہوتے ہیں، دنیا والے اسے رد نہیں کر سکتے، اور جب مسلمان ایک قالب اور ایک جسم ہو کر جو چیز اللہ سے مانگتے ہیں اللہ اسے ضرور عطا فرما دیتے ہیں، چاہے وہ چیز انسانوں کی ہدایت ہو یا عادہ سے محافظت ہو یا پھر ان کے خلاف مدد و نصرت ہو، اللہ کا وعدہ ہے ضرور پورا ہوگا، اور وہ قادر مطلق ذات اپنے بندوں کو ہرگز مایوس نہیں چھوڑتی۔ ایمان سیکھا جائے، اللہ کے راستے میں وقت لگا کر ایمان کی دعوت دیتے ہوئے تعلیم کے حلقوں میں بیٹھ کر ایمان سیکھا جائے، اس لیے کہ حدیث مذکورہ میں مومن کا ذکر ہے، یعنی مومن کو آخرت میں عذاب نہیں ہوگا اور اس کو عذاب دنیا ہی میں فتنوں، زلزلوں اور قتل و غارت کی شکل میں مل جائے گا۔ اس وقت مسلمان کو لوگ محض اس لیے مارتے اور قتل کرتے ہیں کہ یہ مسلمان ہیں۔ فرعونی طاقتیں بھی بنی اسرائیل کو جو اس وقت کے مسلمان تھے قتل کرتے تھے۔ اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ، کیا تم ایک شخص کو محض اس لیے قتل کرتے ہو کہ وہ کہتا ہے کہ میرا رب اللہ ہے؟ جب فرعون اور اس کی حکومت اور اس کے آدمیوں نے مسلمانوں کو قتل کرنا شروع کیا تو ان ظالموں کو سمجھایا گیا، مگر وہ باز نہ آئے تو پھر اللہ نے ظالم حکمرانوں پر اور ان کی حکومت پر اور ان کے اتحادیوں پر عذاب بھیجا۔ خون کا، ٹڈی دل کا، مینڈک کا، طوفان کا، کھٹمل کا، اور پھر حکومت اور حکمران اور حمایتی سب ہلاک کر دیے گئے۔ بالکل اسی طرح 70-80 سال سے دنیا تمام میں مسلمانوں پر ظلم توڑا گیا، سارا کفر متحد ہو کر ظلم کیا، آخر کار اللہ نے وباؤ اور بیماریوں کو ان ظالموں پر مسلط کر دیا اور سب کے سب اس عذاب میں گھر گئے۔ اب یہ عذاب رکنے والا نہیں جب تک کہ یہ ظالم اپنے ظلم سے توبہ نہ کر لیں۔ مسلمان جہاں بھی ہے اور وہ اس کی اسلامی املاک کا کاروبار، گھر بار، اہل و عیال محفوظ نہیں، دراصل یہی وہ فتنے ہیں جسے حدیث والا میں گنوایا گیا، اس پر وہ صبر کر لے، ایمان اور دین پر جمع رہے، برداشت کرے، یا تو اللہ اس کی مدد کرے گا یا تو پھر اس حال میں وہ دنیا سے رخصت ہوگا اور آخرت کے عذاب سے محفوظ کر دیا جائے گا۔ یاد رکھیں،
کسی حال میں بھی ایمان نہ چھوڑے، کیونکہ ایمان جنت کی کنجی ہے، بغیر ایمان کے کوئی جنت میں نہیں جائے گا، اور ایمان کا معیار ایمان صحابہ ہے۔ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا، بس اگر یہ لوگ ایسا ایمان لائے جیسے صحابہ یعنی تم نے ایمان لایا تو یقیناً یہ لوگ ہدایت پائیں۔ عمل میں حضور کی اتباع کرنا ہوگا۔ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، یقیناً تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں عمدہ نمونہ ہے۔ فائدہ، انبیاء کے ایمان کا درجہ بہت ہی اعلیٰ اور ارفع ہوتا ہے، اس لیے ایمان میں صحابہ ہمارے امام ہیں، اور عمل و اسوا میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے مقتدا ہیں، اور ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقتدی۔ حضرات صحابہ کا ایمان صاف ستھرا، اوہام اور تاویلات سے یکلخت پاک، ایسا ہی کھرا ایمان چاہیے۔ ایسے ایمان کو سیکھنے کے لیے عقیدہ تحاویہ اور فقہ اکبر کا مطالعہ ضرور کریں۔ باب العقائد میں چاروں ائمہ اکرام متفق ہے اور ایک رائے رکھتے ہیں بغیر کسی اختلاف کے، اس لیے ہمارے دعوتی کام میں سب مسلکوں کے لوگ آنکھ بند کر کے بغیر کسی اختلافات کے چلتے ہیں۔ اختلافات تو صرف فقہ اصغر یعنی فقہی مسائل میں واقع ہوئے ہیں، اور سب ائمہ اکرام کے پاس اپنی اپنی بات کی صحیح سند اور دلیل موجود ہے، اس لیے امت مسلمہ کا سواد اعظم یعنی اہل سنت والجماعت عقائد کے اختلاف سے پاک ہے، اور اعمال میں سنت عادت اور سنت دعوت میں بھی کوئی اختلاف نہیں، صرف عبادت کے اندر تھوڑا سا اختلاف ہے، جس کا تخمینہ لگایا جائے تو سارے دین اور اسلام کا بمشکل 5 سے 7% حصہ ہوگا۔ 24 گھنٹے میں صبح سے لے کر شام تک کے اعمال کا جائزہ لیں تو بستر سے اٹھنے سے بستر میں جانے تک 5 نمازیں ہیں، جن کی ادائیگی کی طریقوں میں چند باتوں میں اختلاف پایا جاتا ہے، باقی دن بھر کے کام سنت طریقوں اور ان کی ادعیہ پر ادا ہوتے ہیں، جن میں سب مسلک متفق ہیں۔ اسی طرح سال میں ایک دفعہ زکوٰۃ، ایک دفعہ روزے کا معاملہ اور حج، امیر لوگوں پر نکاح، طلاق، خلا، فسق وغیرہ کے احکام، تقسیم میراث، بیع و شراء، ایجاد، بہرحال ان مختصر مسائل کے فقہی اختلاف کو سلفیوں نے معمہ بنایا ہوا ہے۔ اللہ تعالی ہمارے علماء کرام کی عمروں میں، طاقتوں میں، اسباب میں، عزتوں میں برکت عطا فرمائے۔ انہوں نے ان فقہی مسائل کے علوم کو پوری تندہی سے انجام دیتے آ رہے ہیں اور خاموشی کے ساتھ خدمات انجام دے رہے ہیں۔ دعوتی کام والے علماء اور مدارس کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر ان کی خدمات بجا لائیں، تبھی تو ہماری دعوتی محنتوں میں جان پڑے گی، روحانیت اور برکت نازل ہوگی، ورنہ ہماری تبلیغ روح کے بغیر بے جان اور ڈھانچہ بن کر رہ جائے گی۔ اللہ تعالی ہمیں اجتماعیت کی دولت سے نوازے اور انسانیت کی عمومی ہدایت کے فیصلے فرمائے۔ آمین آمین آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔بات کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلے آدمی اپنے ذہن کو اور اپنے برتن کو اعتراض اور تردد اور اشکال سے خالی کرے، اس لیے کہ اگر کسی بات کو بھی مفہوم مخالف اور کسی بات کو بھی کسی دوسرے عمل کی تردید یا اس کی تنقیص یا اس کی افادیت کو کم سمجھنے کے سوئے ظن کے ساتھ سنا گیا، نفع کی باتوں سے نقصان ہونا یقینی ہے۔ اس لیے سب سے پہلے ہم اس کی نیت کریں پوری بات سنیں گے، آگے پوری بات نقل کریں گے۔ آدھی سننا یہ بھی دین و دعوت کے لیے ناقص، اور آدھی بات کا نقل کرنا یہ تو بڑے فساد کا ذریعہ ہے، اس لیے بہت توجہ کے ساتھ بات سننی ہے۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کیجئے، ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیو ہیں وہ آپ کو وقت پر ملتی رہیں۔